बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बात करेंगे सुसाइड की। लोग ख़ुदकुशी क्यों करते हैं? आखिर इतना बड़ा स्टेप लोग क्यों उठा लेते हैं? मैं काफ़ी दिनों से इस बात पर सोच रहा था। पिछले दिनों एक बहुत हिंदुस्तान के मशहूर एक्टर सुशांत ने भी ख़ुदकुशी कर ली, तो वो बड़ी ख़बर वायरल हुई। तो मैं ये सोच रहा था कि लोग आखिर ख़ुदकुशी क्यों करते हैं, और जो इस्लामिक ममालिक हैं उनमें ये ख़ुदकुशी की शरह बाकी ममालिक से कम क्यों है। तो मैंने इस पे रिसर्च की। मेरा एक दोस्त, उसने मुझे कहा कि यार इस पे थोड़ी रिसर्च करो। तो मैंने कहा चलें जी, इस पे रिसर्च करते हैं। तो मुझे बड़ी जो चीज़ें मिली, मैंने कहा आपके साथ भी शेयर करूं। मेरे नज़दीक ख़ुदकुशी की 5 वजूहात हैं। 5। सबसे पहली जो सबसे बड़ी रीज़न है, सबसे बड़ी वजह है जो लोग ख़ुदकुशी कर लेते हैं, अमूमन ज़्यादातर यही उनमें वजह होती है, वो है मेंटल इलनेसेस, ज़हनी बीमारियाँ। ज़हनी बीमारियों का जो लोग भी शिकार होते हैं उनमें सबसे बड़ी बीमारी है डिप्रेशन, और सीवियर किस्म का डिप्रेशन लोगों को होता है। और उसमें क्या होता है, उसमें उम्मीद मर जाती है। डिप्रेशन का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि उम्मीद चली जाती है, उम्मीद ख़त्म हो जाती है। और ज़िंदगी तो उम्मीद है, ज़िंदगी तो उम्मीद है। जब वही चली जाए, उम्मीद ही चली जाए, तो फिर इंसान ये स्टेप आखिरकार उठा ही लेता है। जब हम ये सोचते हैं कि किसी ने ख़ुदकुशी कर ली, किसी ने छलांग लगा ली, कोई पंखे से लटक गया, कोई किसी ने वेपन खुद पर ही चला लिया, तो दिल जो है वो मानता नहीं है, आंखें जो हैं वो दंग रह जाती हैं, मानने को दिल तैयार नहीं होता, लेकिन लोग करते हैं। और इतनी बड़ी तादाद, WHO की एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में मौत का तीसरा बड़ा सबब सुसाइड है। क्यों? इसके पीछे वो एक शेर है कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। तो मैं इसे हादसा ही समझता हूँ। इसके पीछे भी बड़ी लंबी वजूहात और रीज़न्स की एक लंबी लिस्ट होती है, और चलते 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 लोग उधर तक पहुँचते हैं। अगर दुनिया भर की बात करें तो WHO की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में एक साल में 8 लाख लोग खुदकुशी करते हैं। 8 लाख लोग खुदकुशी करते हैं। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है, इस्लाम के नाम पर बना है। तो हमारी जो मजहबी हिदायत हैं उन पर लोग जो हैं वो थोड़े स्ट्रिक्ट होते हैं, क्योंकि इस्लाम में ये इसकी सख्ती से इसको मना किया गया है, और बड़ी बड़ी इसके ख़िलाफ़ जो हैं वईदें सुनाई गई हैं। तो पाकिस्तान में इसकी शरह कम है, लेकिन ये मैं नहीं कहता कि ये बहुत ही कम है, ये भी अच्छी खासी है जो रिपोर्ट होती है। साल में तकरीबन 2100 के करीब जो हैं वो ख़ुदकुशी करते हैं। यानी अगर हम देखें तो दुनिया में 40 सेकंड में एक मौत हो रही है, और पाकिस्तान में भी तकरीबन एक दिन में 6 से 7 लोग जो हैं वो ख़ुदकुशी करते हैं। और क्यों करते हैं? आखिर वजूहात क्या हैं? अक्सर लोगों का ये मानना है कि ख़ुदकुशी के पीछे जो सबसे बड़ी रीज़न है वो गुर्बत है, वो मुआश है, लेकिन ऐसा नहीं है। मेरे नज़दीक सबसे बड़ी जो वजह है वो रिलेशंस हैं, वो रिश्ते हैं। रिश्तों के खो जाने का, जो चले जाने का एक खौफ होता है, मतलब फियर ऑफ लॉस। इसमें रिश्तों के टूट जाने का, दोस्तियों के टूट जाने का, नौकरी के चले जाने का, ये सारी इसमें चीज़ें आती हैं। नंबर अच्छे नहीं आने। अब एक बच्चा जो है, जो स्टूडेंट्स जो सुसाइड करते हैं, उनमें ये बड़ी रीज़न नहीं होती कि उसके मैट्रिक में अच्छे नंबर या FSC में अच्छे नंबर नहीं आए तो उसने खुदकुशी कर ली, बल्कि पीछे से एक प्रेशर होता है, एक दबाव होता है, जिसकी वजह से लोग खुदकुशी कर लेते हैं। और अगर फैमिली सिस्टम सपोर्ट करे, बाहर मगरबी दुनिया में इसलिए ज़्यादा हैं कि उधर फैमिली सिस्टम सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि उधर फैमिली सिस्टम तबाह हो चुका है। इधर फैमिली सिस्टम सपोर्ट करता है। फिर मज़हब के बड़े स्ट्रिक्ट रूल्स हैं। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मुताला करें, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस्लाम इसकी कितनी सख्त जो है वो मज़म्मत करता है, कितने दर्दनाक अज़ाब हैं इस्लाम में। मतलब मैंने एक जगह पढ़ा कि जो शख्स जिस तरह खुदकुशी करेगा वो वैसे ही हमेशा रहेगा, वैसे ही उठाया जाएगा। मतलब अगर एक शख्स ने खुद को गोली मारकर, खुद को वेपन का यूज़ करके खुदकुशी की है, तो वो इसी तरह करता रहेगा, बार बार खुदकुशी।
اگر کسی نے خود کو جلا کر خودکشی کی ہے تو وہ جلاتا رہے گا، خود کو بار بار جلاتا رہے گا۔ اس طرح کے کچھ معاملات ہیں اسلام میں۔ تو پہلی وجہ جو سب سے بڑی ریزن تھی وہ تھی مینٹل النیسز، جس میں ڈپریشن ہے، جس میں ایموشنل پین ہوتی ہے، جس میں لاس آف فرینڈز، لاس آف ریلیشنز ہوتا ہے، بندے کو یہ خدشہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو دوسری بڑی وجہ جو ہے وہ ہے ہوپ لیسنس، نا امیدی۔ جب امید ختم ہو جاتی ہے تو پھر انسان جو ہے وہ آخرکار موت کی طرف چلا جاتا ہے۔ اور جو تیسری بڑی ریزن ہے وہ ہے ٹرامیٹک سٹریس۔ یہ اگر ہم اس کی سٹریس کی بات کریں تو ایک سٹریس تو یہ ہے کہ وہ فیملی کا پیچھے سے دباؤ ہوتا ہے۔ دیکھیں کہ ایک چیز ہے جسے ہم کہتے ہیں ایکسپیکٹیشنز، جو ہم کسی سے لگاتے ہیں، دوسروں سے لگاتے ہیں۔ جب وہ شخص اس کو میٹ نہیں کر سکتا تو وہ یہ سمجھنے لگ جاتا ہے کہ میں فارغ انسان ہوں، مجھے تو مر جانا چاہیے۔ جب ایک باپ اپنے بیٹے کو یہ کہتا ہے کہ بیٹا تم نے اتنے % نمبر لے کے آنے ہیں، وہ نہیں لے کے آتا تو وہ یہ سمجھتا ہے خود کو کہ میں تو بڑا فارغ شخص ہوں، میں تو کچھ کر ہی نہیں سکا۔ ان لوگوں نے ظاہر وہ ان لوگوں نے اس کے ٹیلنٹ کو نہیں پہچانا، لیکن وہ اس طرف چلا جاتا ہے، وہ اس طرف اپنی عافیت سمجھتا ہے۔ اس کے بعد ایک بہت بڑی ریزن جو دنیا میں ہے وہ ہے سبسٹنس یوز کی۔ جس طرح لوگ ڈرگس اور الکوہل یوز کرتے ہیں، الکوہلک ڈس آرڈرس کا شکار ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے بہت بڑا ایک پرابلم کریٹ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے لوگ سیوسائڈ کر لیتے ہیں۔ تو میرا یہی ماننا ہے کہ جو لوگ خودکشی کی طرف جاتے ہیں ان سے ہمیں عبرت پکڑنی چاہیے کہ کیا وجوہات ہیں، پیچھے کچھ نہ کچھ ریزنز ہوتی ہیں۔ اگر پاکستان میں سال میں 2000 یا 2100 کے قریب لوگ خودکشی کرتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ جو مینٹل النیسز کا شکار لوگ ہیں وہ پاکستان میں تقریباً 3.5 ملین ہیں، 35 لاکھ کے قریب ہیں، اور وہ ایج پہ پہنچے ہوتے ہیں۔ یہ آہستہ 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 لوگ اس کی طرف بڑھتے ہیں، تو ہمیں ان کو نچلی سطح پر ہی مینیج کر لینا چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں جی سلوشنز کی۔ سلوشنز کیا ہیں؟ سلوشنز یہ ہیں کہ سب سے پہلے جتنے بھی مینز اویلیبل ہیں مارکیٹ میں خودکشی کرنے کے، ان تک انسانوں کی یا ذہنی مریض لوگوں کی رسائی کو مشکل کر دیا جائے۔ یعنی لوگ آسانی سے وہ گولیاں نہ خرید سکیں، لوگ انسانی سے ویپنز نہ خرید سکیں، تو اس سے بھی دنیا میں دیکھا گیا ہے کہ خودکشی کی سطح جو ہے وہ نیچے آئی ہے۔ دوسری ریزن کی بات کریں تو جو کیس ہے اس کو میڈیا میں رپورٹ ہونا چاہیے، لیکن نہایت ذمہ دارانہ انداز سے۔ اگر کوئی دیکھ لے، کسی کو شک پڑ جائے تو اسے وہ میڈیا میں کیس رپورٹ کر دینا چاہیے۔ تیسرا حل جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، ہمیں بچوں کے نصاب میں، اسکولوں میں اس کو شامل کرنا چاہیے۔ اگر یہ ہم کریں گے، تعلیم دیں گے، اسلامک پوائنٹ آف ویو بتائیں گے، تو لوگوں کے ذہنوں میں یہ بیٹھ جائے گا کہ اس قدر دردناک، میں کہتا ہوں کہ اگر اسلام کی جو احادیث ہیں، دین اسلام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات ہیں، اگر وہی ہم اپنے بچوں کو سکھا دیں تو اس کی طرف کوئی جانے کا اندازہ بھی نہیں کر سکتا۔ اور چوتھی جو سلوشن ہے وہ یہ ہے کہ ہم ڈپریشن کو، اس طرح کے جتنے بھی لوگ مینٹل النیسز کا شکار ہیں، کوئی ہوپ لیسنس کا شکار ہے، کوئی فیئر کا شکار ہے، تو کونسلنگ ادارے بنا کر بڑے پیمانے پر ہمیں ان کو ٹریٹ کرنا چاہیے، ان کو نچلی سطح پر ہی مینیج اور کنٹرول کر لینا چاہیے۔ آخر میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ سشانت سنگھ کی جو ابھی موت ہوئی ہے، اس کا میڈیا میں بہت چرچا ہے، تو کیونکہ یہ بہت بڑی سیلیبریٹی تھا، اس طرح اور بھی بہت بڑی سیلیبریٹیز ہیں جو اکثر خودکشی کرتی ہیں اور ایسے واقعات ماضی میں بھی ہیں، تو چاہیے کہ ان کی رپورٹنگ جو ہے وہ اس طرح نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ جو لوگ ان کے فالورز ہوتے ہیں، ان کو ماننے والے ہوتے ہیں، وہ ان کو ایک ایک چیز میں فالو کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر کوئی ایک ایسا بندہ جو ذہنی مریض ہے، جو یہ سوچ رہا ہے کہ میں بھی سوسائڈ کر لوں، تو وہ تو یہ سوچے گا کہ اگر یہ اتنا بڑا بندہ، یہ سیلیبریٹی، یہ جس کو میں گرو مانتا ہوں، جس کو میں اپنا مینٹور مانتا ہوں، جس کو میں اپنا ہیرو مانتا ہوں، اگر وہ یہ سٹیپ لے سکتا تو میں کیوں نہیں لے سکتا؟ پھر وہ بھی یہ جرت کرے گا کہ اس سے لوگ جو ہیں وہ بھی، اگر یہ اس کے پاس شہرت، پیسہ، سب کچھ ہے، یہ کر سکتا ہے تو پھر میں بھی یہ کر سکتا ہوں۔ تو یہ تھی ایک میڈیکل ٹرمینالوجی ہے کہ جو میل ہے وہ سوسائڈ کومٹ کرتا ہے، جبکہ جو فیمیل ہے وہ اٹیمپٹ کرتی ہے۔ تو یہ میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ دنیا میں جو ریشو ہے وہ میلز کی زیادہ ہے خودکشی کرنے کی، اور فیمیل کی زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔